Al-Burhan Enterprises, Alhamdulillah, and other fire alarm projects successfully completed. DHA Phase 8. چاہے آپ کا گھر ہو، دفتر، فیکٹری، اسکول، ہسپتال یا شاپنگ مال، البرہان انٹرپرائزز فراہم کرتا ہے جدید، حساس اور قابل بھروسہ فائر الارم سسٹم جو ہر خطرے کی فوری نشاندہی کرتے ہیں اور آپ کو فوری الرٹ فراہم کرتے ہیں۔ پروفیشنل انسٹالیشن، ہائی سینسنگ الرٹ سسٹمز، 24 گھنٹے سیکورٹی اعتماد کے ساتھ۔ آرڈر کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں 0321-200-8383۔ ایڈریس ہیڈ آفس DHA Phase 5 لاہور، ادر برانچز فیصل آباد، اسلام آباد۔